सबक है हमारा सब्र व शुक्र और हमारी इनफरादी व इज्तिमाई ज़िंदगी। इसमें हम एक मौजू सब्र का मुतालिया कर चुके हैं। आइए बढ़ते हैं अगले मौजू की तरफ, जो कि है शुक्र। शुक्र भी इंसान की ज़िंदगी में नागुज़ीर है। जिस तरह हमने पढ़ा कि सब्र भी इंसान की सिफ़ात में से एक अहम सिफ़त होना चाहिए, इसी तरह इंसान को चाहिए कि वो अपनी दीनी और दुनियावी ज़िंदगी में शुक्र का एहतमाम करे। जो कोई उसके साथ भलाई करे वो उसी वक्त मौके पे उसके साथ वैसी ही भलाई करने की कोशिश करे और शुक्रिया ज़रूर अदा करे। और इसी तरह अल्लाह ताला ने जो हमारे साथ इतने एहसानात किए हैं, तो उसका भी ये अदना सा तरीका है कि हम हर वक्त अपनी ज़बान से, अपने जवारे से, अपने अज़ा के साथ अल्लाह ताला का शुक्र करें और उसकी हम्दो सना करें। शुक्र के मौजू में हम चंद नुकात पर रोशनी डालेंगे, जो कि कुछ यूँ है। शुक्र का मफ़हूम, इसमें हम लुग़वी और इस्तिलाही तारीफ़ को पढ़ेंगे। फिर उसके बाद शुक्र कुरान की रोशनी में, शुक्र हदीस की रोशनी में, शुक्र की अक़साम, शुक्र की ज़रूरत व अहमियत और शुक्र के फ़ज़ाइल व फ़वाइद पर रोशनी डालेंगे। आइए बढ़ते हैं पहले नुक्ते की तरफ, जो कि है शुक्र का मफ़हूम। शुक्र के मफ़हूम में हम सबसे पहले लुग़वी तारीफ़ को पढ़ेंगे और इसके बाद फिर इस्तिलाही तारीफ़ को पढ़ेंगे। तो आइए बढ़ते हैं लुग़वी तारीफ़ की तरफ, यानी लुग़त अरब में शुक्र से क्या मुराद है। सब्र की तरह शुक्र भी सह हरफी लफ्ज़ है। शीन, काफ, रा, ये 3 हर्फ पर मुश्तमिल है और इसका मायनी और मतलब है नेमतों की दिल से शुक्रगुजारी करना, ज़ुबान और अमल से कदर शनासी करना, किसी के एहसानात व अनायात पर उसकी तारीफ़ करना, उसका शुक्रिया अदा करना, दिल से उसकी कदर को जानना, ज़बान से उसका इजहार करना। अल्लाह ताला के अस्मा में से एक सिफाती नाम है अश-शकूर, और इसके साथ साथ कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने अपने लिए शाकिरुन का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। जैसा कि आपके सामने आयत लिखी हुई है, अल्लाह ताला फरमाते हैं फ़इन्नल्लाह शाकिरुन अलीम, यकीनन अल्लाह बड़ा कदर शनास, बड़ा ख़बरदार है। तो यहाँ अल्लाह ताला ने इस आयत में ख़ुद को शाकिरुन यानी कदर शनास कहा है। हम बहैसियत एक मुसलमान, बहैसियत एक इंसान जो भी अमल करते हैं वो अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल किया जाता है। अल्लाह ताला उसको कदर शनासी की निगाह से देखते हैं। अब बढ़ते हैं अश-शकूर की तरफ। अश-शकूर भी अल्लाह ताला का एक सिफाती नाम है और इससे मुराद भी है कि कदरदान। तो अल्लाह ताला की सिफाती नाम में से शाकिरुन और अश-शकूर है, जिससे मुराद है कदर शनास, कदरदान, यानी दिल से किसी काम की कदर करने वाला, बहुत ज़्यादा अजर देने वाला। तो अश-शकूर के मानी कदरदान की हैं, जो कि है बहुत ज़्यादा अजर देने वाला। शाकिर और शकूर वो होता है जो इन लोगों के अमल को ज़ाया नहीं करता, जो उसकी रज़ा के लिए अमल किया करते हैं, बल्कि उनका बदला कई गुना बढ़ा कर दिया करता है और उनको अजर अता फरमाता है। वो थोड़े से अमल की भी कदर करता है और ज़्यादा ख़ताएँ माफ़ करता है। वो अपनी नेमतों की शुक्रगुजारी करने वालों को अच्छे लफ्ज़ों में याद करता है, उनकी तारीफ़ फरमाया करता है। जो लोग अपने थोड़े से अमल के ज़रिए भी अल्लाह ताला की कुर्बत चाहते हैं, तो वो उनको अपनी कुर्बत अता करता है। तो अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा इंसान के अमाल का कदर शनास है, कदरदान है। इंसान को भी चाहिए कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नेमतों पर उसका शुक्र अदा करे, सजदा शुक्र बजा लाए, अल्लाह ताला की हम्दो सना करे कि अल्लाह ताला ने उसको इतनी ज़्यादा नेमतें अता फरमाई हैं। अब बढ़ते हैं एक नुक्ते की तरफ। आपके जहन में ये सवाल पैदा होगा कि शुक्र और हम्द में क्या फ़र्क है। तो एक अल्लाह वाले ने इसका फ़र्क बताया और हमें समझाया कि शुक्र अपने अज़ा के साथ है, यानी बॉडी लैंग्वेजेस के साथ है, आपके जेस्चर्स के साथ है। जैसा कि मैंने आपको कहा कि सजदा शुक्र बजा लाएं, तो जो सजदा करना होता है वो अपने अज़ा के साथ करना होता है, तो ये शुक्र है। और हम्द क्या है? हम्द ये है कि इंसान अपनी ज़बान और दिल के साथ अल्लाह ताला की हम्दो सना में मसरूफ़ रहे। और एक और फ़र्क बयान किया, और वो ये था कि शुक्र ये है कि इंसान मुसीबतों पर शुक्र गुजारी करे। यानी आपको कोई मुसीबत पेश आई है तो आप हाई दवाई ना डाल दें, आप शुक्र करें उस मौका पर भी। और हम्द ये है कि हर हाल में, तंगदस्ती में, खुशहाली में, रंज में, राहत में आपने अल्लाह ताला की हम्दो सना करनी है। तो उम्मीद करती हूँ आपको शुक्र और हम्द का फ़र्क समझ में आया होगा। तो आइए बढ़ते हैं हम अपने अगले नुक्ते की तरफ, जो कि है इस्तिलाही तारीफ़। तो शुक्र की इस्तिलाही तारीफ़ कुछ यूँ है कि इस्तिलाह में अल्लाह का शुक्र अदा करने से मुराद है कि उसकी नेमतों का तज़किरा करना और उसकी तारीफ़ करना, हम्दो सना करना,
زبان سے ذکر کرنا، دل سے اس کی قدر کرنا اور اللہ سے محبت کرتے ہوئے اس کے احکام کو بجا لانا۔ سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر احسانات کیے ہیں، اس لیے یہ اس بات کا تقاضا ہے، اللہ تعالیٰ سے محبت کا تقاضا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کا سب سے زیادہ شکر کریں، اس کی حمد و ثنا کریں۔ کوئی لمحہ بھی ہماری زندگی کا ایسا نہ ہو کہ ہماری زبان اس کے ذکر سے خالی ہو، ہر لمحہ ہماری زبان اس کے ذکر سے تر رہے، کہ بے شک دلوں کا سکون اللہ کے ذکر میں ہے۔ جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا کہ اللہ کے ذکر کے ساتھ مدد حاصل کرنی چاہیے، نماز سے، ذکر سے، اللہ تعالیٰ کی عبادت سے، تو اس طرح اللہ تعالیٰ دلوں میں لگی گرہیں کھول دیا کرتے ہیں، آپ کے مسائل کا حل فرما دیتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو شکر کا مفہوم، اس کی لغوی اور اصطلاحی تعریف سمجھ آ گئی ہے، تو ہم اپنے اگلے نقطے کی طرف بڑھتے ہیں، جو کہ ہے شکر قرآن کی روشنی میں، یعنی قرآنی آیات میں اللہ تعالیٰ نے شکر کا لفظ کس طرح سے استعمال کیا ہے۔ تو آپ کو بتاتی چلوں کہ قرآن میں شکر کم و بیش 75 دفعہ آیا ہے، یعنی 75 ٹائمز اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس کا ذکر فرمایا۔ تو بڑھتے ہیں آیات کی جانب۔ پہلی آیت ہمارے پاس کچھ یوں ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ إِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، بے شک ہم نے اسے حق و باطل میں تمیز کرنے کے لیے شعور و بصیرت کی راہ بھی دکھا دی، اب خواہ وہ شکر گزار ہو جائے یا نا شکر گزار رہے۔ تو یہ آیت آپ کے سامنے ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے حق و باطل کا راستہ واضح کر دینے کے بعد یہ فرما دیا کہ اب یہ انسان کی مرضی اور اختیار پر منحصر ہے کہ وہ شکر گزاری اختیار کرتا ہے یا ناشکری کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جس قدر ہمیں نعمتیں عطا کی ہیں اس پر تقاضا تو یہی بنتا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، لیکن شیطان کبھی کبھی ہمیں بہکا دیا کرتا ہے اور ہمارے دل میں وسوسے ڈال دیتا ہے، تو انسان بہک کر ناشکری کرنے لگتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اسی بات کی طرف اشارہ فرما دیا کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے انسان کو اختیار دیا ہے کہ وہ چاہے تو شکر گزاری اختیار کرے اور چاہے تو ناشکری کرے۔ پھر اگلی آیت کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اپنے اور اپنے والدین کا شکر ادا کرنے کی ہمیں ترغیب دی ہے، ہمیں حکم دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں انشکر لی ولی والدیک، اسے یہ حکم دیا کہ تو میرا بھی شکر ادا کر اور اپنے والدین کا بھی۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ ہم اپنے خالق و مالک یعنی اللہ رب العزت کا سب سے زیادہ شکر ادا کریں اور اپنے والدین کا بھی شکر ادا کریں کہ جنہوں نے ہمیں تعلیم دی، ہمیں اس دنیا میں لے کر آئے، ہماری اچھی تعلیم و تربیت کر رہے ہیں اور ہمیں ہمارے رویوں سمیت برداشت کر رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں فرمایا کہ ہم اپنے والدین کا بھی شکر ادا کریں۔ اگلی آیت کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ارشاد فرمایا وَمَن يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ، جو کوئی شکر کرے اس کا شکر اس کے اپنے ہی لیے مفید ہے، اور جو کوئی کفر کرے گا تو حقیقت میں اللہ بے نیاز اور آپ سے آپ محمود ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اس بات کا اشارہ فرما دیا ہے کہ جو کوئی بھی شکر گزاری کا رویہ اختیار کرے گا تو وہ اپنے لیے کرے گا۔ اللہ تعالیٰ کو ہماری عبادتوں کی، ہمارے روزوں کی اور ہمارے شکر گزاری کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم نہ بھی شکر کریں تو وہ ہمیں یوں ہی عطا کرتا رہے گا، لیکن شکر کرنے کا تعلق انسان کی اپنی ذات کے ساتھ ہے۔ جب ہم شکر گزاری کا رویہ اختیار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں مزید نوازتا ہے، جیسا کہ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَإِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اگر شکر گزار بنو گے تو میں تم کو اور زیادہ نوازوں گا، اور اگر کفران نعمت کرو گے تو میری سزا بہت سخت ہے۔ تو دیکھیے ان آیات کی روشنی میں کہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے انسان کو اختیار دے دیا کہ وہ یا تو شکر گزاری کرے یا ناشکری کرے، پھر حکم فرمایا کہ میرا شکر ادا کرو، اور پھر فرمایا کہ اگر تم شکر ادا کرو گے تو اپنے لیے کرو گے، اور اگر کفران نعمت کرو گے تو یقیناً عذاب کے مستحق ٹھہرو گے۔ اور پھر ایک خوشخبری دے دی اس آیت میں کہ اگر تم لوگ شکر گزاری کا رویہ اختیار کرو گے تو جو لوگ شکر کرتے ہیں میں ان کو اور زیادہ عطا کرتا ہوں۔ جیسا کہ ہم اپنی اطراف میں بھی نظر دوڑائیں یا اپنے گھر میں بھی دیکھ لیں تو جو بچے شکر گزاری کا رویہ اختیار کرتے ہیں تو ان کے پیرنٹس، ان کے والدین، ان کے بھائی بہن ان سے خوش ہوتے ہیں اور ان کو اور زیادہ دیتے ہیں۔
مثال کے طور پر ہم کسی بچے کو اگر کوئی کینڈی کوئی ٹافی دے دیں اور وہ آگے سے آپ کو تھینک یو بولے تو آپ پیار محبت میں نہال ہو جاتے ہیں اس کے اوپر، آپ کا دل کرتا ہے کہ آپ اس کو ایک اور دے دیں۔ تو شکر گزاری کا رویہ اختیار کرنے کی ضرورت ہے، دوسروں کو سکھانے کی بھی ضرورت ہے۔ امید کرتی ہوں قرآن کی روشنی میں آپ کو شکر کا مفہوم سمجھ میں آیا ہوگا۔ آئیے بڑھتے ہیں حدیث کی طرف۔ تو شکر حدیث کی روشنی میں ہمارا اگلا موضوع ہے، حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کرتا۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے اس حدیث میں کہ جو لوگ اپنے ہی بہن بھائیوں کا شکریہ ادا نہیں کرتے، آپ کے ساتھ کوئی بھلائی کرتا ہے تو اس حدیث کی روشنی میں آپ کو حکم دیا گیا ہے کہ آپ اس کو شکر گزار ہو جائیں۔ اور جیسا کہ ہم نے پڑھا تھا کہ شکر گزاری آپ کے تمام اعضاء کے ساتھ ہے، آپ یا تو اسے اس کا بہتر اجر دے دیں، بہتر بدلہ دیں، احسان کا بدلہ احسان کے ساتھ ہوتا ہے، یا پھر کم سے کم اگر آپ میں اتنی توفیق نہیں ہے تو آپ اس کا شکریہ ہی ادا کر دیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اس بات کی طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اشارہ فرمایا کہ جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا تو وہ اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کرتا، کیونکہ جب ہم شکر کو اپنی پریکٹس میں لے کر آتے ہیں، اپنی عادتوں میں شامل کر لیتے ہیں، تو پھر ہم اٹھتے بیٹھتے لوگوں کا بھی شکر ادا کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا بھی شکر ادا کیا کرتے ہیں۔ اگلی حدیث کی جانب بڑھتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کا معاملہ بہت عجیب ہے اور اس کے ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ نے خیر رکھتی ہے، اور یہ معاملہ کسی اور انسان کے ساتھ نہیں ہے بلکہ صرف ایک مومن کے ساتھ یہ خاص ہے کہ جب اس کو کوئی مصیبت کوئی پریشانی آتی ہے تو وہ اس پر صبر کرتا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ اس کو راحت دیتے ہیں تو وہ شکر گزاری کا رویہ اختیار کرتا ہے۔ تو مومن کا ہر معاملہ اس کے لیے خیر ہے، چاہے اس کو مصیبت پہنچتی ہے چاہے اس کو خیر پہنچتی ہے، وہ دونوں معاملوں میں شکر گزاری کا رویہ اختیار کرتا ہے اور صبر کرتا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اگلی حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کسی کو کچھ دیا جاتا ہے تو اسے اس کا بدلہ دینا چاہیے، بشرطے کہ وہ برداشت کر سکے۔ اگر وہ برداشت نہیں کر سکتا تو اسے اس کی تعریف کرنی چاہیے، جو اس کی تعریف کرتا ہے وہ اس کا شکریہ ادا کرتا ہے، اور جو اسے چھپاتا ہے وہ اس کا ناشکرا ہے۔ دیکھیے کس قدر خوبصورت حدیث ہے کہ آپ کو زندگی گزارنے کا طریقہ سکھا رہی ہے کہ آپ کے ساتھ اگر کوئی بھلائی کا معاملہ کرتا ہے تو آپ بھی بدلے میں بھلائی کریں۔ آپ کو کسی نے تحفہ دیا ہے، کوشش کریں اپنی چادر میں رہتے ہوئے اس کا اچھا بدلہ دیں۔ اگر آپ اس کا اچھا بدلہ نہیں دے سکتے تو آپ کوشش کیجئے کہ اس جیسا بدلہ اس کو دے دیں، لیکن اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس کی بھی توفیق نہیں دی تو کم سے کم آپ اچھے جیسچرز کے ساتھ اس کا شکریہ ادا کریں، کہ جب آپ اس کا شکریہ ادا کریں گے تو اس کا بدلہ عطا ہو جائے گا۔ لیکن اگر آپ شکر گزاری کا رویہ اختیار نہیں کریں گے، آپ اس کو ایک چھوٹا سا تھینک یو بھی نہیں کریں گے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے اس کی ناشکری کی ہے، آپ نے جو اس نے آپ کو تحفہ دیا اس کی آپ نے قدر بھی نہیں کی۔ تو اسی حدیث کو آپ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے ساتھ بھی آپ ریلیٹ کر سکتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے آپ پر اتنے سارے احسانات کیے تو یہ تو ممکن ہی نہیں ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کے احسانات کا بدلہ دے دے۔ تو بدلہ چونکہ ممکن نہیں ہے، لیکن کم سے کم ہم اتنا تو کر سکتے ہیں کہ ہم اس کی عبادت کریں، ہم اس سے محبت کریں، ہم اٹھتے بیٹھتے اس کا شکر ادا کریں، اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے چند طریقے، چند کلمات شکر ہمیں سکھائے گئے ہیں، ہم ان کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کریں، جس میں الحمدللہ ہے، اور بھی اس جیسی بہت ساری دعائیں ہیں جن کے ذریعے ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا سکھایا گیا ہے۔ جیسے کہ چند تسبیحات بھی ہے، جیسے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، اور تیسرا کلمہ، اور اس طرح کی بہت ساری دعائیں ہیں جن میں اللہ تعالیٰ کی تسبیح و تحمید کو بیان کیا گیا ہے۔ تو آپ ان دعاؤں کا اپنی زندگی میں اہتمام کیجئے۔ بڑھتے ہیں اپنے اگلے نقطے کی طرف، جو کہ ہے شکر کی اقسام یا شکر کے طریقے، یعنی کہ ان طریقوں کے ساتھ آپ اللہ رب العزت کا شکر ادا کر سکتے ہیں۔ تو اس میں سب سے پہلا طریقہ ہمارے پاس ہے کہ زبان سے کلمات شکر ادا کرنا۔ آپ کو جب کوئی نعمت عطا ہوئی، آپ کہیں کہ الحمدللہ، تو آپ نے اس نعمت کا شکر ادا کر دیا اپنی زبان کے ساتھ۔ پھر دوسرا طریقہ ہے اس کا کہ دل میں اللہ تعالیٰ کی عظمت اور اپنی اطاعت و بندگی کا احساس رکھنا۔ جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو کوئی نعمت عطا کی ہے تو آپ اس کا اس طریقے سے شکر ادا کریں کہ آپ دل میں بھی اس کی قدر جانیں۔ آپ اللہ تعالیٰ کے لیے پھر شکر گزاری کا رویہ اختیار کریں، آپ مزید اس کی عبادت میں اضافہ کر دیں، آپ اطاعت میں مزید آگے بڑھ جائیں، آپ سجدہ شکر بھی بجا لائیں۔
फिर तीसरा तरीका उसका ये है कि अपने अमल से अल्लाह ताला के अहकाम की बजा आवरी और अपने आप को अल्लाह ताला के सपुर्द कर देना। तो इन तीनों तरीक़ों से हम न सिर्फ ये कि अल्लाह ताला का भी शुक्र अदा कर सकते हैं, इसके ज़रिए हमें ये भी सिखाया गया है कि जब कोई लोगों में से हमारे साथ भलाई का मामला करे तो हमने उसके साथ भी इसी तरह के तरीक़ों के साथ शुक्र गुज़ारी का रवैया इख्तियार करना है कि जब हमारे साथ हमें किसी ने कोई तोहफ़ा दिया तो हम उसको थैंक यू कह दें, फिर उसके बदले में यानी उसकी दिल से भी फिर इज़्ज़त करना शुरू कर दें कि इसको हमारे साथ किस कदर मोहब्बत है कि इसने हमें तोहफ़ा दिया, तो आप भी उसका बदला देने की कोशिश कीजिए। और जब भी फिर कभी उसकी आपके साथ मुलाकात हो तो आप हमेशा उसके साथ इज़्ज़त के साथ मिलें, एक अच्छी मुस्कुराहट के साथ मिलें। तो इन तरीक़ों के साथ आपको सिखाया गया है कि आपने अल्लाह का भी शुक्र अदा करना है और जो लोगों में से आपसे कोई भलाई करे तो आपने उनका भी शुक्र अदा करना है। अगले नुक्ते की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला नुक्ता हमारे पास है शुक्र की ज़रूरत और अहमियत। अभी तक जो हमने लुग़वी इस्तिलाही तारीफ़ पढ़ ली, कुरान की रोशनी में पढ़ लिया, हदीस की रोशनी में पढ़ लिया, फिर हमने इसकी अक़साम भी ज़िक्र कर ली, तो यहाँ से आपको किसी न किसी हद तक ज़रूरत और अहमियत का पता चल गया होगा। लेकिन फिर भी चंद नुकात आपके सामने मैं बयान करती हूँ, कुछ बातें आपसे डिस्कस कर लेते हैं। और वो ये है कि शुक्र की अहमियत भी सब्र की तरह इंसान की ज़िंदगी में नागुज़ीर है। जब हम शुक्र का रवैया इख्तियार करते हैं तो अल्लाह ताला हमें बहुत ज़्यादा अता फ़रमाते हैं, हमें कुर्ब इलाही भी अता हो जाता है। और जब हम ज़िंदगी में इस मामले की तरफ जाएं तो लोगों के साथ हमारा जो रवैया होता है, अगर वो शुक्रगुजारी का ना हो तो कोई हमसे मिलना भी पसंद नहीं करता। आपको कोई एक दफ़ा तोहफ़ा दे और आप अच्छे जेस्चर के साथ उसको कबूल ना करें, दूसरी दफ़ा मजाल है कि कोई आपको दे देगा, ऐसा नहीं होता। तो दुनिया में भी आप शुक्रगुजारी का रवैया इख्तियार करें, ये इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि शुक्रगुजारी अच्छे अखलाक में से है और नाशुक्री करना रज़ाइल अखलाक में शामिल हो जाता है। तो इंसान के लिए ज़रूरी है कि वो हर दम शुक्रगुजारी का रवैया इख्तियार करे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का भी शुक्र करे और जो कोई आपके साथ भलाई करे आप उसका भी शुक्रिया अदा करें। अब बढ़ते हैं कि शुक्र के क्या फ़वाइद व फ़ज़ाइल हो सकते हैं। तो इसमें हमारे पास है कि हमारे दीनी फ़ायदे भी हासिल होते हैं और हमें दुनियावी फ़ायदे भी हासिल होते हैं। दीनी फ़ायदों में क्या होगा? यकीनन अल्लाह का कुर्ब हासिल होगा। जब हम शुक्र करेंगे तो अल्लाह ताला हमारे करीब आएंगे, करीब आके हमारी बात सुनेंगे, हमारी दुआओं को कबूल कर लेंगे, अल्लाह हमें अपनी मोहब्बत अता करेंगे और फिर इसके साथ साथ हमें अल्लाह की मोहब्बत भी अता होगी। अल्लाह तो वैसे भी अपने बंदों से 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, लेकिन जब हम शुक्रगुजारी का रवैया इख्तियार करते हैं तो अल्लाह ताला हमसे और भी ज़्यादा मोहब्बत करेंगे। फिर अल्लाह ताला की लुत्फ़ अता होती है हम पर नेमतों की बारिश हो जाया करती है जब हम शुक्रगुजारी करते हैं। आप 1 रुपया अल्लाह की राह में दें, अल्लाह ताला आपको 2 रुपये और मज़ीद बढ़ा कर दे देगा। और बाज़ हदीस में आता है 10 गुना ज़्यादा मिलता है, बाज़ हदीस में आता है 700 गुना ज़्यादा मिलता है। तो अल्लाह ताला शुक्रगुजारी इख्तियार करने वालों को दुनिया आखिरत की कामयाबियाँ अता फरमाया करते हैं। फिर जब हम देखें कि शुक्रगुजारी करने वाले को दुनियावी फ़ायदे क्या हासिल होते हैं, तो दुनियावी फ़ायदे ये होते हैं कि दुनिया वाले आपको इज़्ज़त की निगाह से देखना शुरू कर देते हैं, आपको तोहफ़े तोहफ़ ज़्यादा मिलने लगेंगे। आप एक तोहफ़े पर शुक्रिया करेंगे, आपको अगले दिन एक नया तोहफ़ा आ जाएगा। तो जब हम शुक्रगुजारी का रवैया इख्तियार करते हैं तो ये अच्छे अखलाक में से होता है और इंसान की जिबिलत और फितरत में ये बात है कि वो अच्छे अखलाक को पसंद किया करता है और हमारी दोस्ती बढ़ती है, हमदर्दी पैदा होती है, मुआशरे में अच्छे अखलाकी अक़दार परवान चढ़ते हैं, भाईचारे की जो सिफ़त और क्वालिटी है उसमें इजाफ़ा हो जाता है और मुआशरा एक अच्छी डगर पर चल निकलता है। यहाँ पर हमारा शुक्र का भी मौजू ख़त्म हुआ। हमने इस पूरे सबक का मुतालिया मुकम्मल कर लिया, सब्र को भी समझ लिया, शुक्र को भी समझ लिया और हमने ये भी समझ लिया कि हमने सब्र और शुक्र को आज से अपनी आदत में शामिल करना है, इसको अपनी हैबिट बनाना है। इसके साथ ही आज का सबक मुकम्मल हुआ। अगले सबक के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए tutorial.pk से अपनी इस्लामियात इंस्ट्रक्टर रज़िया निसार को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।